أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحمت والا ہے. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. جب واقع ہونے والی واقع ہوگی اس وقت اس کے واقع ہونے میں کسی کو انکار کی گنجائش نہ ہوگی. خافضة الرافعة کسی کو نیچا کرنے والی کسی کو بلندی دینے والی. إذا رجت الأرض رجا جب زمین بڑے زور سے ہلا دی جائے گی. وبست الجبال بسا اور پہاڑ خوب چورا چورا کر دیے جائیں گے. فكانت هباء منبثا تو وہ ہوا میں بکھرے ہوئے غبار جیسے ہو جائیں گے.